يا گنبد مینائی يا عالم تنہائی مجھ کو تو ڈراتی ہے اس دشت کی پہنائی بھٹکا ہوا راہی میں بھٹکا ہوا راہی تو منزل ہے کہاں تیری اے لالہ صحرائی خالی ہے کلیموں سے یہ کوہ و کمر ورنہ تو شعلہ سینائی میں شعلہ سینائی تو شاخ سے کیوں پھوٹا میں شاخ سے کیوں ٹوٹا ایک جذبہ پیدائی ایک لذت یکتائی اس موج کے ماتم میں روتی ہے بھنور کی آنکھ دریا سے اٹھی لیکن ساحل سے نہ ٹکرائی اے باد بیابانی مجھ کو بھی عنایت ہو خاموشی و دل سوزی سرمستی و رعنائی